سامعین محترم, اس تو پہلے کہ میں جناب ذاکر اہل بیت علی سلطان آف کمالیہ اور انہوں دعوت خطاب دے ہوں, ایک اعلان سماعت فرما لو. 28 سفر المظفر بمقام کے نور ضلع چکوان مسجد اللہ القدوریہ, جس سے فرد مال حضرات سید عامر عباس رفانی, ذاکر اہل بیت اقبال حسین بجان, مولانا سکرین عباس گھلو, ذاکر اہل بیت حبیب رضا حیدری, ذاکر ملک علی رضا کھوکر, سید زبیر عمران شاہ, ذاکر سید علی رضا داؤد خیر, ذاکر سید نجم الحسن شہباز اشرازی, ذاکر سید وقار حیدر بہاڑی, ذاکر سید عطا حسین قاسمی, ذاکر لیاقت حسین سمنوانا, ذاکر کامران بی اے لاہور علامہ ساجد حسین تقوی, ذاکر سید علی نقی کنگ اور ذاکر سید طہور علی شاہ بلوال. اے اللہ خطاب فرما سب 28 سفر مظفر با مقام دلو جناب کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب قاری القصائد بحر المصائب جناب علی سفیان قمالیہ ایک کتاب فرمیسن, اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت شہنشاہ مصدق جناب نجف عباس حسان صاحب اور کتاب فرمیسن. بڑا بڑا عقیدت روحانی ماحول ہے, خلق
کی کلام بانیان کی توفیق عطا فرماؤ. تو جتنے حاضرین اس میں نہیں زدار شرفا اس مقدس مقام تے آسان پر جام آ جا میری مقاصد لے کے آئے ہوا ہے سلام کوئی بندہ خالی جوڑے نہیں حکمیں کامل ہو گئی سیارا تشرف فاسف ہو گیا بغیر کسی تاخیر دے بغیر کوئی لمحہ ضائع کیتے پہلی صدر کا دوسرا لیا کر گوش گزار کرا حجاب عصمت سے جس نے لے کر حجاب عصمت سے جس نے لے کر میں شان بنت رسول لکھوں زبان حرکت کرے گی عالم نور تو چل کے بروز معاشر تک جیدی بی بی وضو تے غسل دی محتاج نہ ہوئے قرآن جو سنو بطور گا سبحان سبحان ہمارے اسلام کرے گی شاد رو جب ان سے تو بڑا جس کی نبوت و رسالت اعلان ابو طالب کرے اس کو محمد آتے ہیں نبوت رسالت کا اعلان ابو طالب کرے اس محمد آدھے کون بادشاہ کون ہستی جڑا سید المرسلین خاتم النبیین امام الانبیاء والی مدینہ بعث الخدا حجت اللہ ابن عبداللہ طہٰ یاسین محمد مصطفیٰ بعث فتح خلقت کائنات بما ینطق بمصداق سینے تے اللہ اپنا کلام نازل فرمائے تے زبان تے اللہ اپنی وحی دی مہر لئی جڑا بلے دی حضور فرمایا مالک حسنین دا پاک نا نام سوال نبی دی دستار دا وارث کروڑے بندہ ہن تائی نہیں بول سکیا او بادشاہ جن اللہ پیا تے میرے محمد میں تے نہ بڑا وا اے جہاں نہ بڑا وا اس دی نبوت و رسالت دا اعلان طالب کرے اس محمد ولایت دا اعلان خود محمد کرے اس نو ولی یاد کرے کہ بول سکتے بھی معصوم پر میں خوش نصیب ہے او زبان جڑی سارے دل وچ بولے او زبان نہ فائدے نہیں جڑی چھاؤں وچ بولے شاید دل وچ نہ بولے چے والا ولایت فرمے دے جڑا بندہ سارے ذکر وچ بولے او مرن دے بعد بولن دی لوڑ نہیں اگر بروز معاشر او دی جان تے بولنا پیا یا میرا نانا محمد بولے سی یا میرا دادا علی بولے سی مشاء اللہ لا حول ولا قوۃ
تصویر نہ پڑیاں پتہ نہیں کہڑا بندہ جملے دے ساتھ دے گا علی با
بادشاہ اللہ دی اس کائنات وچ اس بلندی دا نام ہے جڑا 13 رجب المرجب کعبے وچ آیا، تاریخ بھی بن گئی، کعبے دی دیوار تصویر بھی بن گئی۔ جائیں گے اور ہم نے نبی اب بتائے
ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਬਣਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਛੱਡ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹਾਂ ਇਤਨਾ ਤਾਂ ਸਾਗਰ ਮੇਰਾ ਲਕਸ਼ ਮੇਰੀ ਸੱਤਰ ਤੋੜੇ ਆਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮਾਫੂਲ ਹੋ ਗਈ ਰਾਤ ਤੱਕ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੱਕ ਨੌਕਰ ਔਰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਇਸ ਘਰੇ 'ਚ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਹਿਜਾਬੁੱਲਾ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਮੋਸਮੇ ਸਾਦਾ ਬਾਕੀ ਸਦਰ ਆਪਣੀ ਤੌਲੀ ਖੁਦ ਕਰੇਗੀ ਪਹਿਲੇ ਫਿਜ਼ਾ
मछलियां का खाना न खाओ देखा کائنات دے مالک دیاں کف
کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں. لفظ تبدیل کر کے رکھا تسے ابھی
اشارہ کر کے بیان سجا وہ سجے کھائیں دی قبر سیدہ